بسم اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں جناب اصغر علی قمر صاحب کو بطور ڈپٹی ایجوکیشن آفیسر پنجاب ٹیچر یونین رجسٹرڈ باڈی تحصیل خانپور کی جانب سے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ میرے ساتھ میرے صدر، میرے چیئرمین تحصیل کے موجود ہیں اور میری تمام تحصیل باڈی اس وقت آپ کے ساتھ موجود ہیں۔ انشاءاللہ ہم آپ سے یہ اس تحصیل باڈی کی حیثیت سے یہ عہد کرتے ہیں کہ ہمارے اساتذہ کی تنظیم جو ہے وہ اساتذہ کے مسائل کو جو اجاگر کرے گی۔ میں اصغر علی قمر صاحب کو پنجاب ٹیچر یونین اور پیٹکو پلیٹفارم سے خانپور میں ایز اے ڈپٹی ڈیولپمنٹ کی خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ اصغر علی قمر صاحب، ان کے بحثیت خود انہوں نے ایز اے ٹیچر کام کیا ہے، تو اس ٹیچر کے مسائل کو بخودی سمجھتے ہیں، جو ہے نمایاں اور ہم بطور یونین، ہماری باڈی پنجاب ٹیچر یونین جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہر طرح کا تعاون جاری رکھے گی۔ ہمارا ایم ایجوکیشن اور آپ کا ایم فار ایجوکیشن فار ٹیچر یہی ہونا چاہیے۔ میں ڈاکٹر صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس عزت افزائی کے لیے ان کا شکر گزار ہوں، اور انہوں نے جو توقعات مجھ سے وابستہ کی ہیں انشاءاللہ میں اس پہ پورا اتروں گا، اور انشاءاللہ آپ کو محسوس ہوگا کہ ٹیچر کو یہاں پہ بہت فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، اور اس کو جو بھیجا چکر لگائے جاتے تھے دفتروں میں اور اس کو ڈیگریڈ کیا جاتا تھا، انشاءاللہ وہ آپ اس میں بہت چینجنگ محسوس کریں گے۔ انشاءاللہ میرے ہوتے ہوئے یہ میرے دروازے جو ہیں ہر ٹیچر کے لیے کھلے ہیں۔